नोके कलम से खून टपकता दिखाई दे। कागज पे चल रहा है कलम सोच सोच कर, करता हूँ दिल का हाल रकम सोच सोच कर। और हल्लौर की सरजमीन से पैगाम दिया कि डूबेगी यहीं आकर बिदत की हर एक कश्ती, डूबेगी यहीं आकर बिदत के हर एक कश्ती, अशकों के समुन्दर में तूफान जरूरी है, अशकों के समुन्दर में तूफान जरूरी है। पल्ले पे आंसू हो और पल्ले पे सजदे हो, अरबाबे विलायत ये मीजान जरूरी है। नैजे पे सरफराज मेरा सर नहीं देखा, दुनिया ने मेरे शौक का मंजर नहीं देखा। बिदत के जजीरों की बका मांगने वालों, तुमने मेरे अशकों का समुन्दर नहीं देखा। आइए हजरात उस आबिद शब्द जिंदादार की बहरगाह में, जिसने जुल्म की बुनियादें मुतजलजल कर दी, जिसने कसरे अमरियत को मिसमार कर दिया, जिसने जुल्मत कदे शाम में तौहीद की शमे रोशन कर दी, जिसने फसाद के समुन्दर में डूबती हुई बशरियत को निजात के साहिल तक पहुंचा दिया, जिसने इस्तेबदाद की आंधियों और तशद्दुद के तूफानों में नबूवत के चिराग रोशन कर दिए, जिसने पाबंद जंजीर होकर आलम इंसानियत को आजादी का दर दिया। बच्चा ऋषि पांडे उसी आबिद शब्द जिंदादार की बहरगाह में इस पैगाम को लेकर आगे बढ़ेगा कि जुल्म और जफा किसी पे ना बेदाद कीजिए, इस्लाम के उसूल को ना बर्बाद कीजिए। आवाज दे रही है हल्लौर की सरजमी, मजलिस में जिक्र सैयद सज्जाद कीजिए। आइए सैयद सज्जाद की बहरगाह में नजराना अकीदत ऋषि पांडे। चौथे इमाम सैयद सज्जाद के हवाले से मसाहिबी नौहा पेश करो हजरात, इंशाअल्लाह मसाहिब होगा। असीर हो के सुए शाम जब चली सफ़े तवील मुसीबत में थी घिरी ज़ैनब, गले में तोक जब आबिद के देखती ज़ैनब, यही हरे किसे बस पूछती रही ज़ैनब। एक एक मिसरा बतौर खासदत इंशाल्लाह मसाहिब होगा। कोई बतलाए कि क्या यूं ही जिया जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है, कोई बतलाए कि क्या यूं ही जिया जाता है, कोई बीमार को जंजीर किया जाता है, कोई बतलाए कि क्या यूं ही जिया जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है, कोई बतलाए कि क्या यूं ही जिया जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है, कोई बतलाए कि क्या यूं ही जिया जाता है, कहीं बीमार
زنجیر کیا جاتا ہے۔ ابر ایک غم کا جو چھایا ہے نبی زادوں پر، شمر نے ظلم جو ڈھایا ہے نبی زادوں پر، ابر ایک غم کا جو چھایا ہے نبی زادوں پر، شمر نے ظلم جو ڈھایا ہے نبی زادوں پر، چاند ہاشم کا گھٹاؤں میں چھپا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کوئی بتلائے بھی کیا یوں ہی دیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے۔ شام وہ شام غریبا تھی قیامت کی گھڑی، خیمہ عطرت اطہار میں تھی لوٹ پڑی، شام وہ شام غریبا تھی قیامت کی گھڑی، خیمہ عطرت اطہار میں تھی لوٹ پڑی، یہ سما دیکھ کے دل غم سے پھٹا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے۔ جب ہوئی شام لئی آتے جلاتے ہیں خیام، گش کے عالم میں تھا اس وقت زمانے کا امام، جب ہوئی شام لئی آ کے جلاتے ہیں خیام، گش کے عالم میں تھا اس وقت زمانے کا امام، ہائے وہ جس کو نہ بستر سے اٹھا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کہ کیا کیوں ہی کیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے۔ بولی زینب کی نشانی ہے میرے بھائی کی، یہ امانت جو بچانی ہے میرے بھائی کی، بولی زینب کی نشانی ہے میرے بھائی کی، یہ امانت جو بچانی ہے میرے بھائی کی، جو بھڑکتے ہوئے شولوں میں گھرا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے۔ کربلا میں جو ستم آلِ پیغمبر پہ ہوا، گھر لوٹا آگ لگی ظلم بھرے گھر پہ ہوا، کربلا میں جو ستم آلِ پیغمبر پہ ہوا، گھر لوٹا آگ لگی ظلم بھرے گھر پہ ہوا، جن کو دوڑوں سے اذیت بھی دیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کہ کیا کیوں ہی کیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر دیا جاتا ہے۔ ہائے وہ عابد بیمار جو غش میں تھے پڑے، ظلم کرنے کے
ظلم کے بانی تھے کھڑے، ہائے وہ عابد بیمار جو غش میں تھے پڑے، ظلم کرنے کے لیے ظلم کے بانی تھے کھڑے، جو بھی اسباب تھے سب لوٹ لیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر دیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کیا یوں ہی جیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر دیا جاتا ہے، ماں بہنوں کی رضا سے چھنی صبر کیا، سختیاں بڑھتی رہی بڑھتی رہی صبر کیا، ماں بہنوں کی رضا سے چھنی صبر کیا، سختیاں بڑھتی رہی بڑھتی رہی صبر کیا، زہر کا گھونٹ بھی گھٹ گھٹ کے پیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کوئی بدلائے کیا یوں ہی کیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر دیا جاتا ہے، خدمت دین میں چالیس برس تھے زندہ، بھول پائے نہ کبھی توک گلے کا فندہ، خدمت دین میں چالیس برس تھے زندہ، بھول پائے نہ کبھی توک گلے کا فندہ، جو غم و درد کا احساس دلا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر دیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی کیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر دیا جاتا ہے، نام سجا تھا عابد تھے عبادت کی ہے، باپ کے بعد زمانے کی امامت کی ہے، نام سجا تھا عابد تھے عبادت کی ہے، باپ کے بعد زمانے کی امامت کی ہے، بعد صدیوں کے بھی یہ ذکر لکھا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر دیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر دیا جاتا ہے، چھوٹ گئے قید جس وقت مدینے آئے، ظلم ہوتے ہی رہے بھی نہیں گھبرائے، چھوٹ گئے قید جس وقت مدینے آئے، ظلم ہوتے ہی رہے پھر بھی نہیں گھبرائے، غم و غم تھا کہ جو بنیاد لا جاتا ہے، مکتا سماعت کریں حضرت، بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر دیا جاتا ہے، غم کے اشیان و ظفر جو بیان کرتا ہے، انجمن لے کے رشی عرض سخن کرتا ہے، غم کے اشیان و ظفر جو بیان کرتا ہے،
انجمن لے کے رشی عرض سخن کرتا ہے، جب ازادار کوئی فرش بچھا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے۔